कराची में NA-249 का ज़िमनी इलेक्शन आज होगा। मिफ्ताह इस्माइल, मुस्तफ़ा कमाल, अमजद आबिदी, अब्दुल कादिर मंदोखेल और हाफिज मुरसलीन में सख्त मुकाबला। ज़ाब्ता की मुसलसल खिलाफ वर्जी पर पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार को एक और नोटिस। डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर ने कादिर मंदोखेल को ज़ाती हैसियत में तलब किया। हल्के में सिक्योरिटी के हवाले से रेंजर्स, पुलिस और इंतजामिया का इजलास। पीपल्स पार्टी ने NA-249 में 13 साल में कोई काम नहीं किया। इलेक्शन आते ही अरबों रुपए की सड़कें बन गईं। शाहिद खाकान कहते हैं नून लीग कराची में हाइड्रेंट खत्म करके पानी घरों तक पहुंचाएगी। अली जैदी की भी सिंध हुकूमत पर तनकीद। कहा हल्के में इलेक्शन के मौके पर खजाना लुटाया जा रहा है। वफाकी वजीर का मिफ्ताह इस्माइल पर अफगानिस्तान के जरिए मनी लॉन्ड्रिंग का इल्जाम। बशीर मेमन को जज समेत किसी के खिलाफ कार्रवाई के लिए नहीं कहा। एक मामला FIA को भेजकर कहा था देखें कानून क्या कहता है। शहजाद अकबर की हॉट टॉक पाकिस्तान में गुफ्तगू। बोले अगर बशीर मेमन को गैर कानूनी काम करने को कहा था तो चीफ जस्टिस को बता देते। मुशीर दाखिला एहतसाब ने साबिक DG FIA बशीर मेमन को 50 करोड़ रुपए हर्जाने का नोटिस भी भेज दिया। वज़ीर कानून फरोग नसीम ने भी बशीर मेमन के इल्जामात मुस्तरद कर दिए। कहते हैं जस्टिस काजी फाइज ईसा केस पर कभी बशीर मेमन से बात नहीं हुई। आजम खान, शहजाद अकबर और बशीर मेमन कभी इकट्ठे उनके दफ्तर नहीं आए। वज़ीर ममलकत जरताज गुल कहती हैं बशीर मेमन जब इदारे में काम कर रहे थे तब कुछ नहीं किया, अब नई नौकरी की तलाश में है। कमल शोजब बोली अगर नाजायज मुकदमे बने तो नून लीग के दौर में ही बने हैं। अब लोगों को समझ आ गई है कि सिसिलियन माफियाज क्या होते हैं। ये तो माफियाज के जो डॉन्स होते हैं या जो गैंग्स के सरबराह होते हैं, कभी उन्होंने इस किस्म की हरकतें नहीं की जो प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस को इस्तेमाल करके हो रही हैं। और आप इदारों के सरबराहों को बुलाकर उनको आप ये कह रहे हैं कि नवाज शरीफ के खिलाफ ये मुकदमा करो, उसको गिरफ्तार करो। लोगों को अब समझ आ गई सिसिलियन माफिया किसे कहते हैं। नून लीग की नायब सदर मरियम नवाज का कहना है वजीर आजम ऑफिस साजिशों का गढ़ बन चुका। इदारों के सरबराहों को धमकाया जाता है। इमरान खान के खिलाफ बशीर मेमन की गवाही भी आ गई। अभी हुकूमत में है तो गवाहियां आ रही हैं, जब हुकूमत खत्म होगी तो हाल क्या होगा। सियासी इंजीनियरिंग के बावजूद हुकूमत हर महाज पर नाकाम है। साबिक DG FIA के इंकशाफात। शहबाज शरीफ का तहकीकात का मुतालबा। कहते हैं नैब न्याजी गठजोड़ और एहतसाब का ढोंग बेनकाब हो चुका। मुल्क को अना, जिद और इंतकामी सोच की भेंट चढ़ा दिया गया। माहिर खारिजा अमूर मोहम्मद मेहदी से मुलाकात में बोले कश्मीर के हल के लिए मौसर सिफारतकारी जरूरी है। अपोजिशन लीडर से अरकान पार्लियामेंट की मुलाकात। रिहाई पर मुबारकबाद दी। शाहिद अफरीदी का फोन, नेक तमन्नाओं का इजहार। बशीर मेमन का बयान मुस्तरद नहीं लगा। ऐसे बोल रहे हैं जैसे सबक रट कर आए हों। एतजाज एहसन की नाइट एडिशन में गुफ्तगू। बोले बशीर मेमन फकरिया कहते थे। ओमनी ग्रुप के केस उन्होंने बनाए, अब कह रहे हैं जरदारी पर मुकदमों के लिए दबाव था। नून लीग के दौर में वजीर आजम हाउस से जरदारी और बेनजीर को सजा देने के लिए अहकाम दिए गए। हमारे हुक्मरानों ने लंदन के महंगे इलाकों में जायदादें ली। वजीर आजम इमरान खान का कहना है मदीना की रियासत में महलात नहीं बनाए गए। तरक्की का महवर गरीब आवाम है। निचले तबके को ऊपर उठाना है। खैबर पख्तूनख्वा में गुर्बत की कमी का एतराफ आलमी इदारों ने किया। किसी हुकूमत ने बलूचिस्तान पर इतना पैसा नहीं लगाया जितना अब लगाया जा रहा है। वजीर आजम से बलूचिस्तान के सियासी अमायदीन की मुलाकात।
زبیدہ جلال، اسد عمر، مراد سعید کی بھی شرکت۔ بلوچستان میں بجلی اور گیس کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے پر غور ہوا۔ عمران خان بلوچستان میں پارٹی کے روٹھے ارکان کو منانے میں بھی کامیاب۔ بلوچستان میں مختلف شاہراہوں کے منصوبوں کا سنگ بنیاد رکھ دیا۔ کوئٹہ میں کامیاب جوان پروگرام کے تحت نوجوانوں میں چیک تقسیم کیے۔ پاکستانیوں کے لیے اچھی خبر، ملک میں کورونا ویکسین کی تیاری آئندہ ماہ شروع ہوگی۔ پاکستان ایٹمی توانائی کمیشن نے پہلا ICU وینٹیلیٹر بھی بنا لیا۔ جناح اسپتال لاہور میں 10,000 لیٹر کا آکسیجن ٹینک نصب۔ دوسری جانب PIA کی مزید 3 خصوصی طیارے کورونا ویکسین لینے کے لیے چین روانہ۔ ویکسین کی 10 لاکھ ڈوز لے کر اسلام آباد واپس پہنچیں گے۔ پنجاب میں 8% سے زائد کرونا کی شرح والے شہروں میں پابندیاں سخت کرنے کا فیصلہ۔ مارکیٹوں اور بازاروں کی بندش کے اوقات پر مؤثر عمل درآمد۔ چھپ کر کاروبار کرنے والوں پر مقدمے ہوں گے۔ صوبائی ایپیکس کمیٹی کے اجلاس میں اتفاق۔ وزیر اعلیٰ نے کہا آکسیجن سلنڈروں کی ذخیرہ اندوزی پر قانونی کارروائی ہوگی۔ کور کمانڈر لاہور نے کہا کورونا قومی چیلنج، سول انتظامیہ کی مدد کے لیے فوج تیار ہے۔ عوامی نیشنل پارٹی کا پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ سے استعفیٰ منظور۔ ANP کے میاں افتخار کی جگہ JUI کے حافظ حمداللہ PDM کے سیکرٹری اطلاعات مقرر۔ PDM کے صدر فضل الرحمان کی منظوری کے بعد حمداللہ نے عہدہ سنبھال لیا۔ آئندہ عام انتخابات میں ٹیکنالوجی کے استعمال کا معاملہ۔ الیکشن کمیشن کا انٹرنیٹ ووٹنگ پر اپنے خدشات پر حکومت کے سامنے رکھنے کا فیصلہ۔ ذرائع کے مطابق الیکشن کمیشن نے آئندہ انتخابات میں الیکٹرانک ووٹنگ مشین سے متعلق بھی بریفنگ تیار کر لی۔ الیکشن میں ٹیکنالوجی کے استعمال کے متعلق کمیٹی کا اجلاس صدر عارف علوی کی سربراہی میں آج ہوگا۔ بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے الیکشن کمیشن کا اہم اجلاس۔ پنجاب حکومت کو فوری حلقہ بندی رولز، تمام ضروری دستاویزات اور نقشہ جات فراہم کرنے کا حکم دے دیا۔ وزیر اعظم کا سعودی عرب کے ایران کے ساتھ پرامن تعلقات کے اقدام کا خیر مقدم۔ عمران خان نے ٹویٹ میں کہا ایران ہمارا ہمسایہ ملک اور سعودی عرب قریبی دوست ہے۔ سعودی عرب اور ایران کے تعلقات مسلم امہ کو مضبوط کریں گے۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور امریکی وزیر دفاع میں ٹیلی فونک رابطہ۔ ISPR کے مطابق علاقائی سلامتی، افغان امن عمل اور امریکی فوجی انخلا پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ آرمی چیف نے کہا پرامن افغانستان کا مطلب پرامن پاکستان ہے۔ افغانوں کی امنگوں کے مطابق امن عمل کی حمایت جاری رکھیں گے۔ وزیر دفاع لائیڈ آسٹن نے پاک امریکہ تعلقات میں وسعت کے عزم کا اظہار کیا۔ اسلامی نظریاتی کونسل تعلیمی نصاب کے متعلق یک رکنی کمیشن کی سفارشات سے متفق نہیں۔ چیئرمین قبلہ ایاز کا کہنا ہے کہ کمیشن کی رپورٹ میں تضادات اور کچھ چیزیں آئین کے بھی خلاف ہیں۔ وزارت تعلیم کو رپورٹ پر مزید غور کے لیے خط لکھیں گے۔ مزید کہا روزے میں کرونا ویکسین لگائی جا سکتی ہے۔ SOPs پر عمل درآمد مساجد اور مدارس سمیت ہر جگہ کیا جائے۔ اسپیکر قومی اسمبلی اسد قیصر کا اسلاموفوبیا کے خلاف مسلم ملکوں کے ارکان پارلیمنٹ کو خط۔ مذہبی منافرت پھیلانے والے رجحانات کے خلاف اپنی پارلیمنٹ میں آواز اٹھانے کی اپیل کی۔ اسد قیصر نے کہا اسلاموفوبیا کے بڑھتے واقعات سے مسلمانوں میں شدید بے چینی پھیل رہی ہے۔ یوں تو کیا دیکھا نہیں
دیکھنے کو یا محمد۔ رحمتوں کے مہینے میں 92 نیوز کی خصوصی ٹرانسمیشن رحمت رمضان افطار ٹرانسمیشن میں جنید اقبال کی میزبانی میں بیوہ اور طلاق یافتہ خواتین کے حقوق کے موضوع پر گفتگو۔ ڈاکٹر ذکریہ ذاکر، علامہ ذوالفقار مصطفیٰ، مفتی فاروق القادری اور شیخ رحیل اصغر کی شرکت۔ قاری محمد عبداللہ نے تلاوت، جاوید بشیر اور قاری شاہد نے ہدیہ نعت پیش کیا۔